बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अ, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हम लोग अम, रजब के बिल्कुल हम वी आर अबाउट टू एंटर इन रजब। तो रजब की अहमियत और रमज़ान की तैयारी के सिलसिले में आज एक छोटा-सा सेशन रखा है। तो हम लोग इस बात से शुरू करते हैं कि हदीस में आता है, बुखारी की हदीस है कि साल 12 महीनों का है, उनमें से 4 हुर्मत वाले महीने हैं। इनमें से 3 इकट्ठे यके बाद दीगरे आते हैं यानी ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम। और रजब जो है वो जमादी-उस-सानी और शाबान के दरमियान है। तो ये बुखारी की हदीस है। इसमें हमें जो पहली बात हमें इल्मी तौर पे पता होनी चाहिए वो क्या है कि अ, हमें पता है 12 महीने हैं साल के अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन जो 4 महीने हैं ना अल्लाह ने उन्हें क्लैरिटी से अलग एक अहमियत और इम्पोर्टेंस दे दी इन बाकी 6 महीनों के ऊपर। और वो कौन से 4 महीने हैं? वो 4 महीने हैं ये रजब है जो कि जमादी उस-सानी आज जिसका आखिरी दिन है और शाबान के दरमियान अ आता है रजब। तो रजब अलग स्टैंड करता है, ये अलग है और बाकी जो 3 महीने हैं वो इकट्ठे हैं और वो कब आते हैं? वो ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम यानी 11वाँ, 12वाँ और फिर पहला महीना। तो ये 3 महीने इकट्ठे हैं। अ, अब इस महीने में इनको जो ये हुर्मत वाला महीना कहा जाता है, तो ये एक अहम बात जान लें कि शुरू से, हमेशा से ही इन महीनों को लड़ाई के लिए ममनू करार दिया गया। क्योंकि पुराने वक़्तों में जंगो-जदल बहुत ज़्यादा होता था और फ़िज़िकल लड़ाइयाँ होती थी। जंगो-जदल तो अभी भी बड़ा होता है, लेकिन अभी फ़िज़िकल के बजाय ज़्यादा हमारे अ, इंटरनेट बेस्ड और इंटेलेक्चुअल वॉर्स ज़्यादा हो गई हैं। तो अब उस तरीके की होती हैं, लेकिन ये है कि हमें ये थोड़ी-सी क्लैरिटी देखनी और सोचनी होगी कि इन महीनों की को हुर्मत का महीना कहा गया है, यानी लड़ाई, झगड़े, फ़साद इसमें ममनू या हराम करार दिए गए हैं। और अगर आप पूछें कि ऐसा इन महीनों के बारे में क्यों है, तो बेसिकली पुराने वक़्तों में तो यही होता था कि हज के सफ़र को आसान और महफ़ूज़ बनाने के लिए इन महीनों की जो है वो इनको सिक्योर किया गया था ताकि जो हज के लिए लोग आ रहे हैं और रजब के महीने में लोग उम्रा करना चाहते थे, तो जो हज और उम्रा के लिए लोग आते हैं, तो उनके पाथवेज़ इर्द-गिर्द उनके लिए आसानी भी हो और महफ़ूज़ भी रहें, ताकि लोग आराम से जो है वो उम्रा के लिए आ सकें। रजब के महीने में लोग उम्रा के लिए आते थे और बाज़ औक़ात ऐसे ही होता था कि वो उम्रा के लिए फिर आके रुक जाते थे बैतुल्लाह के पास और फिर वो हज करके ही पलटा करते थे। तो गोया फिर उम्रा के महीने से लेके हज यानी मुहर्रम में फिर इनकी वापसी होती थी, हज खत्म करके ज़ुल्हिज्जा भी उधर गुज़ारते थे और फिर मुहर्रम में वापसी। तो इसलिए फिर इसको एक सेफ पाथ बनाने के लिए इसमें जंगो-जदल जो थी वो क्या था, उसको ममनू करार दिया गया। अब जो एक अगला पॉइंट मैं आपको बताना चाहती हूँ, कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं पॉइंट वाइज़ चलूँगी ताकि क्विकली हम बड़े क्लैरिटी से कुछ पॉइंट्स क्लैरिटी से कवर करें कि अ, अब जब इन महीनों की फ़ज़ीलत हमें पता चल गई कि ये आम महीनों से अल्लाह के यहाँ बाकी 6 महीनों से ये 4 महीने आला दर्जा रखते हैं। इनका मकाम उनसे कई ऊपर है। जब इनका मकाम कई ऊपर है, उससे ज़्यादा है उन महीनों की निस्बत, तो ये बात भी फिर अच्छे से जान लीजिए कि आवर डीड्स वेट हेवियर ऑन द स्केल ड्यूरिंग दीज़ 4 मंथ्स। हमारा जो अमाल हैं, वो नामा-ए-अमाल पे उनका वज़न हेवियर होता है इन 4 महीनों में बनिस्बत बाकी 6 महीनों के। यानी अगर आप नेकी कर रहे हैं, तो उसका अजर ज़्यादा है और अगर आप गुनाह कर रहे हैं, तो फिर उसका वबाल भी ज़्यादा है। तो ये चीज़ हमें इसको अच्छे से इदराक करना होगा। सूरह तौबा की आयत नंबर 36 में आता है, सूरह तौबा की आयत नंबर 36 में कि डू नॉट रॉन्ग योरसेल्फ ड्यूरिंग देम यानी दीज़ मंथ्स इन 4 महीनों का ज़िक्र वहाँ आता है। तो डू नॉट रॉन्ग योरसेल्फ यानी अपने ऊपर इस महीने में ज़ुल्म ना करें।
ظلم کرنے کا مطلب کیا ہے کہ یہی یعنی گناہ اور ظلم اور بربریت اور اپنے آپ کو کسی بھی زیادتی سے یا فساد سے بچا کے رکھنا ہی مقصد ہے سب سے بڑھ کے. کسی بھی وقت نہیں کرنا چاہیے یہ کام لیکن ان 4 مہینوں کو تو obviously اپنے اوپر we have to be more vigilant. ہمیں ہر حال میں زیادہ محتاط رویے سے اس مہینے کے اندر اپنی زندگی سٹارٹ کرنی پڑے گی. اب اگر ہم بالکل اس کارنر پہ ہیں کہ ہم نے انشاءاللہ کل اس میں انٹر ہونا ہے تو اب صرف اس کو لیکچر سمجھ کے نہ سنیے گا. میں نے اس کو لیکچر وے میں کیا بھی نہیں ہے. میں نے اسی لیے اس کو پوائنٹ وائز لکھا ہے کہ ہم اس کو کلیئرٹی سے دیکھ سکیں کہ ہم کر کیا سکتے ہیں. تو سب سے پہلی بات یہ ہے میں نے پچھلی دفعہ بھی جو لاسٹ کلاس ہماری تھی میں نے تو رجب کے بارے میں بتایا تھا تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ رجب کو عربز کیا کہتے تھے رجب الاسم. اس کا کیا معنی ہے کہ اس کا معنی یہ ہے کہ یعنی لڑائی اور تلواروں کو روک دینے والا سائلنٹ مہینہ. یعنی اس میں کوئی شور تلواروں کی یا کوئی نوائز یا کوئی لڑائی کچھ بھی نہیں ہوتی تھی کوئی فائٹنگ نہیں ہوتی تھی. تو رجب الاسم تو ہم سب سے پہلے اپنے لیے یہ دیکھتے ہیں کہ ہم بھی اس کو اپنے لیے رجب الاسم قرار دیتے ہیں انشاءاللہ العزیز کہ ہماری کوئی لڑائی ہمارا کوئی فساد ہماری آپس میں کوئی جو ہم خرابیاں کرتے ہیں اور جس کی وجہ سے آگے مسائل اگنیٹ ہو جاتے ہیں تو اس سے ہم نے بچنا ہے. ہم نے ایکسٹرا ویجیلنٹ ہو کے کیا کہ ہمارا دماغ جو ہے وہ مسلسل سپاٹ کرتا رہے دیکھتا رہے کہ کہیں سے لڑائی جنریٹ ہونے کا خدشہ تو نہیں ہے. اس کو سولوشن کی طرف ریزولوشن کی طرف لے کے جائیں بجائے اس کے کہ ہم اس کو پھٹ کے لڑائی بننے دیں یا نافرمانی یا فجر یا فسوق کی طرف جانے دیں. اور پھر ہماری جب یہ نیت ہو جائے گی کہ میں اپنے اللہ کے پلیئر کے اس کے وجہ کی خاطر اس کے چہرے کی خاطر میں نے اپنے آپ کو فساد سے بچا کے لڑائی سے بچا کے اللہ کی رضا کے لیے اپنے آپ کو خیر دینے والا رکھنا ہے تو پھر انشاءاللہ ایک بیسک ہمارا کور جب درست ہو جائے گا نا تو انسان پھر بہت ڈفرینٹ طریقے سے جینے لگتا ہے کیونکہ نیت ہی ہے جو آپ کو ڈائریکشنز دیتی ہے. ابھی ہم نے پہلے جو سورہ شمس پڑھی وہ یہی ہے نا کہ آپ کے نفس کے سامنے خرابیاں بھی آتی ہیں اچھائیاں بھی آتی ہیں. چوز آپ نے خود کرنا ہے کہ آپ کس ڈائریکشن کی طرف جا رہے ہیں. اس کے بعد ہم تھوڑی سی ورچوز آف رجب دیکھ لیتے ہیں کہ ورچوز آف رجب کیا ہے. اچھا اب جو بہت خوبصورت اور قیمتی بات ہے نا اس مہینے کے بارے میں جو مجھے بہت فیسینیٹ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ دس از منتھ آف رجب جو ہے وہ اللہ کا مہینہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رجب کو اپنا مہینہ قرار دیا گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اور مہینے اللہ کے نہیں ہیں؟ نہیں سارے مہینے ہی ہیں لیکن وہ اللہ نے اس بات کو اسپیسیفک کر کے مینشن کروایا کہ رجب اللہ کا مہینہ ہے تو کچھ تو خاصیت ہوئی نا اس میں. یعنی رمضان ہو سکتا تھا ذوالحجہ ہو سکتا تھا. ہمیں بھی پتا ہے کہ رمضان اور ذوالحجہ میں دو اہم رمضان میں روزے اور قرآن کا نزول ہے پھر روزے آئے اور اسی طریقے سے ذوالحجہ میں حج ہوتا ہے تو وہ کتنے عظمت والے مہینے ہیں لیکن ان کے بجائے اللہ نے رجب کو کہا. تو ایک تو یہ کہ ہم اس حدیث کے ذریعے سے پھر ہم دیکھیں گے انشاءاللہ کہ ہم اس مہینے کو بھی ہم نے بہت پریشیس کر کے گزارنا ہے. میرے رب کا مہینہ ہے اور میں پھر اس کو عام کر کے گزار دوں یہ نہیں ہونے والا. پھر حدیث میں کیا آتا ہے رجب اللہ کا مہینہ شعبان میرا مہینہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے. رمضان میری امت کا مہینہ ہے. سیوطی میں آتا ہے. اب دیکھیں کہ یہ اب کتنی بڑی چیز ہے. تو اب آپ اس کا پلیز کچھ اور لکھیں نہ لکھیں یہ 3 پوائنٹ لکھ لیں اس کو پھر آخر میں ہم نے جب ورک پلان بنایا اس کے اندر ہم پوائنٹ ایڈ کریں گے اس کا کہ اللہ کے لیے پھر ہم نے کیا کرنا ہے کہ کچھ خاص اس مہینے میں کچھ تو خاص ہو جو اللہ کے لیے ہو. کچھ روک رہے ہیں اپنے نفس کو کسی برائی سے تو اللہ کے لیے روکنا ہے. کچھ خاص اعمال کر رہے ہیں تو اپنے اللہ کے مہینے اللہ کے وجہ کے لیے تو یہ ایک خاص سول ہوگی. اچھا ایک چیز اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں یہ ایک پہلی بات تھی. دوسری بات کیا مطلب ورچوز آف رجب میں پہلی چیز یہ بتائی آپ کو. دوسری چیز ایک چھوٹی سی کوئکلی سے یہ نالج کے طور پہ رکھ لیں خالی کہ اس ماہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین یعنی حضرت عبداللہ اور
हज़रत आमना की शादी हुई थी। इसी महीने के अंदर यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन की शादी हुई और इसी महीने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ प्रेग्नेंट हुई सैयदा फातिमा सैयदा आमना जो थी। तो हज़रत आमना she got this news of कि she was expecting with रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो फिर ये बहुत बड़ी बात है। इस वजह से भी इस महीने को एक फ़ज़ीलत हासिल है। उसके बाद जो तीसरी चीज़ आती है कि मेराज इस महीने में हुआ यानी मेराज अब मैं इस बात पे नहीं जाऊँगी कि मेराज मनाना चाहिए या नहीं, मेराज को कि रात को क्या हुआ था, दिन को क्या हुआ था, हमें दिन पता है या नहीं पता, नहीं जाते हम इन बातों में। मैं आपको वो जनरल बातें बता रही हूँ, जिससे आपके दिल में इस महीने की अज़मत आए और हम इस महीने को उस नियत से गुज़ारें जो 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 इसकी अहमियत है वो हमारी आँखों में कैप्चर हो और हम अल्लाह का महीना करके इसको गुज़ारें। We put extra effort for our spiritual development and spiritual growth in this month. तो अब और फिर मेराज पे आपको पता है, जब आपको मेराज का पता चला तो फिर आपको ये भी पता चला है कि अब जो नमाज़ें हैं, जो कि अल्टीमेट हमारा अल्लाह के साथ कनेक्टिविटी का सबसे मेजर सोर्स है, वो नमाज़ें 5 नमाज़ें हमें इस महीने में मिली। उसके बाद हमें सूरह अल बकरा की जो आखिरी 2 आयत हैं जिनके बारे में आता है कि जो भी इन 2 आयत को रात में पढ़े, इट विल सफाइस हिम, ये उसको काफ़ी हो जाएँगी। जो भी सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत को रात को पढ़े, वो इसको काफ़ी हो जाएँगी, सफाइस कर जाएँगी, यानी किस-किस जगह से आपको सफाइस करेगी वो? हमारी तो हर वक़्त कोई ना कोई मोहताजी हाजत रहती है ना, तो वो सफाइस कर जाएँगी। तो वो 2 आयत भी हमें इसी रजब में मिली। और इसी तरह एक और चीज़ क्या है कि रजब इज़ आल्सो नोन एज़ रजब अल असब, पोरिंग रजब, यानी कुछ बहुत ज़्यादा बरसाने वाला, बहुत ज़्यादा आने वाला, देने वाला, इसमें अताएँ आम होने वाला रजब है ये। क्या मतलब इसका? कि इसके अंदर अल्लाह की ब्लेसिंग्स बहुत ज़्यादा पोर डाउन होती हैं, बहुत ज़्यादा कसरत से आती हैं। अल्लाह के फेवर्स और उसके फ़ज़ल कसरत से आते हैं। अल्लाह की फ़ॉरगिवनेस, तौबा बहुत कसरत से अल्लाह की सॉरी माफ़ी, उसका अफ़ू बहुत कसरत से आम है इस महीने में। अल्लाह की रहमा कसरत से पोर डाउन होती है। और आपको बताया था पहले भी कि इसी वजह से रजब को कहा जाता है कि रजब इज़ आल्सो द मंथ ऑफ तौबा यानी कि रिपेंटेंस एंड इट इज़ द मंथ ऑफ इस्तिग़फ़ार यानी कि फॉरगिवनेस यानी ये तौबा और इस्तिग़फ़ार का, माफ़ी तलब करने का महीना है। रजब से बीज लगेंगे तो हम रमज़ान में परवान चढ़ा सकेंगे। और एक चीज़ जो मुझे किसी जगह पढ़ने का मौका मिला था, मुझे बहुत अच्छी लगी, वो भी मैंने सोचा कि मैं आपके सामने रख दूँ क्योंकि हम बात अहमियत की कर रहे हैं, तो जब किसी चीज़ की अहमियत हमारे दिल में घर कर जाती है ना, तो फिर हम उधर से उसको वहाँ से फिर अमल भी करने लगते हैं। तो हम अहमियत की बात अगर एक दफ़ा अहमियत हमारे दिल में घर कर जाए, तो इंशाअल्लाह हमारे अमाल भी इसके अकॉर्डिंग हो जाएँगे और नहीं बोलना तब तक मैं करने जाऊँ। तो एक जो चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी वो क्या थी कि वन ऑफ द लिंग्विस्टिक जो वंडर है इस लफ्ज़ रजब के अंदर, किसी स्कॉलर ने मेंशन किया हुआ था इसको, बहुत खूबसूरत था ये और वो क्या था कि रजब यानी 3 हुरूफ पे मबनी है ना, रजब का लफ्ज़ रॉ, जीम, बा 3 लेटर्स हैं इसके अंदर। तो उन्होंने बताया हुआ था कि रॉ से रहमा, रॉ रिप्रेज़ेंट कर रहा है किस चीज़ को? अल्लाह की रहमा को। और हम पहले देख चुके हैं कि ये अल्लाह का महीना है तो क्या अल्लाह की रहमत आम ना होगी? तो बिल्कुल राइट एनालिसिस है ये। जीम दूसरा लेटर क्या है? जीम से जूद। जूद क्या होता है? जूद सखा बहुत ज़्यादा कसरत सखावत की है। एक्सट्रीम ऑफ जेनरोसिटी जूद होता है ना? तो जीम से जूद यानी जेनरोसिटी ऑफ अल्लाह
وہ جو ہے وہ اس لیٹر میں سے عیاں ہو رہی ہے، اور وہ اس مہینے کا ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑی اس کی امپورٹنس اس مہینے کی یہ ہے کہ جب یہ اللہ کا مہینہ ہے، یہ رحمہ کا مہینہ ہے، تو یہ اللہ کی طرف سے جنروسٹی کا اللہ کثرت سے عطا کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ کی تو ہمیشہ ہی عام رہتی ہے جنروسٹی، لیکن اگر اس مہینے میں خصوصی مینشن ہے تو کچھ خاص الخاص آتا ہے اس مہینے میں۔ اور با سے کیا ہے؟ بر، اور بر جیسے نیکی کو کہتے ہیں نا، تو لیکن جب اللہ کی طرف البر اللہ کا نام آتا ہے تو کائنڈنس آف اللہ کی طرف ذکر کیا جاتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندے کے ساتھ اتنا کائنڈ ہو جاتا ہے، اتنا خیر کا معاملہ کرنے لگتا ہے کہ وہ ہر خیر اپنے بندے کے لیے کھولتا ہے، ہر نیکی کا دروازہ کھولتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندے کے لیے۔ تو رجبہ، را جیم با، رحمہ جود اور بر نیکی کو، تو یہ دیکھیں کتنی خوبصورت یہ انالیسز ہے نا۔ اور جب میں اس کو اس بات سے ملا رہی تھی کہ یہ اللہ کا مہینہ ہے، تو پھر واضح ہو گئی یہ بات کہ اللہ کا مہینہ ہے تو ڈیفینیٹلی یہ ساری چیزیں اس میں ہوں گی، ہو نہیں سکتا کہ نہ ہو۔ تو جب ہمیں یہ پتا چل رہا ہے کہ یہ اتنی اہمیت والا مہینہ ہے، یہ اتنا خیر والا مہینہ ہے، اور جس میں ہمیں یہ بھی سمجھ آ گئی کہ بس یہ 2 مہینے رہ گئے ہیں۔ آج اگر لاسٹ منتھ آف جمادی الثانی ہے اور کل رجب ہے، یا چلو ایک آدھ دن اوپر یا نیچے ہو سکتا ہے، تو ہمارے پاس 60 دن ہے ٹوٹل، یا 59 ڈیز۔ تو اب 59 ڈیز کو اور رمضان میں رہ گئے ہیں، اور اس کے بیچ میں یہ اللہ کا مہینہ ہے، اور شعبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ، اور رمضان امت کا مہینہ، تو یہ پھر کوئی تکا نہیں ہے کہ ان تینوں کو اس سیکوینس میں رکھا گیا ہے کہ اللہ کے ساتھ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ تعلق جوڑنے کے لیے بیج بونا شروع کر دیتے ہیں۔ اور یہاں پہ میں آپ کو وہ والی بات بتاؤں گی جو میں ہمیشہ بتاتی بھی ہوتی ہوں کہ بہت سالوں سے اس کا ذکر رہتا ہے میرے پرانے ساتھیوں کے ساتھ کہ وہ جو یہ 2-3 جو ہمارے سلف صالحین ہیں انہوں نے اس کے بارے میں بات کی ہے۔ میں نے 2-3 ڈفرنٹ کورس رکھے ہوئے، اس میں سے ایک کیا ہے کہ ابو بکر البلخی سیڈ، انہوں نے کہا کہ the month of Rajab is the month for planting۔ یہ رجب کا مہینہ گویا بیج لگانے کا مہینہ ہے، and the month of Shaban is the month of irrigating the crops۔ اور جو شعبان کا مہینہ ہے جو اس میں پھوٹ کے باہر نکل آئے، یعنی بیج سے جو باہر اسپراؤٹ آؤٹ ہوتا ہے، جو پودا باہر نکلتا ہے، جو چیزیں باہر فصل اگتی ہے، اس کو اریگیٹ پانی دینے کا ٹائم ہوتا ہے، اس کو ہر ڈینجر سے، ہر جڑی بوٹی سے، ہر کیڑے مکوڑے سے، ہر ایول سے بچانے کا ٹائم ہوتا ہے۔ And the month of Ramadan is the month of harvesting the crops۔ اور جو رمضان کا مہینہ ہے وہ harvesting the crops، یعنی کہ اس میں پھر جب آپ ان 2 مہینے میں اتنا کیئر سے بیج لگا کے پروٹیکٹ کر کے اپنی روح کو اپنے خیر کے کلائمیکس تک پہنچا کے لے گئے، تو پھر رمضان جو ہے وہ پھر ہارویسٹ کا مہینہ بن جائے گا، یعنی اس میں جو خیر اور جو فضل، جو آسانیاں، جو اللہ کا قرب، اللہ کی کنیکٹیوٹی، سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تعلق ملے گا، وہ جو ہے نا وہ پھل کی طرح ہماری گودوں میں چیزیں آئیں گی، ہمارے دل کی گود میں، ہماری روح کی گود میں۔ اور پھر آپ کو پتا ہے کہ یہاں سے میں آپ کو دوسری بات بھی بتاتی چلوں کہ جو دعا ہے شعب الایمان میں جو دعا آتی ہے کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان، کہ جب جیسے ہی اب رمضان، صحابہ کرام اور سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام یہ دعا پڑھا کرتے تھے کہ رجب آ رہا ہے، اللہم بارک لنا فی رجب، کہ اللہ ہمارے رجب میں برکت عطا کرتے، و شعبان، اور ہمارے شعبان میں برکت عطا کرتے، و بلغنا رمضان، اور ہمیں رمضان تک پہنچا دے۔ تو اب یہ ساری باتیں ملا کے اگر آپ غور کریں تو آپ سمجھ پائیں گے اس بات کو کہ یہ کوئی عام چیز نہیں ہے، یہ کوئی عام وہ نہیں ہے، مہینہ نہیں ہے۔
اسی لیے اللہ نے اس کو اپنی طرف نسبت دی ہے کہ اللہ نے نسبت دی اپنی طرف تو اس کی اہمیت اجاگر کرنا کہ اس کو عام نہ لو. اس میں بیج آپ نے دیکھا کہ کوئی کسان اگر بیج بونے کا سیزن مس کر دے، بیج بونے کا موسم مس کر دے، بیج بونے کے دن مس کر دے تو بعد میں وہ جتنے بھی بیج لگانا چاہے کیا وہ پروان چڑھتے ہیں؟ بے موسم لگایا، بے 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 موسم یا بے ٹائم لگایا پودا کبھی پروان چڑھا ہے، وہ درخت بنا ہے؟ نہیں. تو ہم جب رمضان میں پریپریشن کے بغیر جاتے ہیں، ہم بس بھاگتے بھاگتے شاپنگز کرتے اور گروسریز کرتے اور کپڑے بناتے اور گوٹے خریدتے جب ہم رمضان میں داخل ہوتے ہیں تو ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی. پھر ہم اس نئے پیٹرن کے سحری میں اٹھنا ہے، وہ کھانا اس ٹائم نہیں کھانا، جس ٹائم پکاتے تھے اس ٹائم نہیں پکانا، جس ٹائم نہیں پکاتے تھے اس ٹائم اٹھ کے پکانا ہے، اور پھر طرح طرح کی فرمائشیں. تو پھر ہم وہ کر ہی نہیں پاتے جو اصل میں وہ روح کا مہینہ تھا، وہ ہمارا مہینہ تھا، سیدی کی امت کا مہینہ ہے. تو ہم وہ کاٹ ہی نہیں پاتے، بویا ہی نہیں تو کاٹیں گے کیا؟ تو اس لیے اس بات کو سمجھیں کہ اگر یہ رحمہ کا مہینہ ہے، اللہ کی رحمت کا اور اس کی جنروسٹی کا اور اس کی کائنڈنس کا مہینہ ہے، تو پھر لیٹس پلان کوئکلی. ہم اب 5 6 8 چیزیں دیکھتے ہیں کہ جو ہم کرنا ہی شروع ہوتے ہیں. ہمیں کچھ چیزوں کو نہ کرنا ہے اور کچھ چیزوں کے اعمال ہم نے اختیار کرنے کہ یہ کام ہم نے کرنے ہیں. سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو مہینہ ہے یہ کس چیز کا مہینہ ہے؟ یہ رجب از دا منتھ آف توبہ اینڈ استغفار، گناہوں سے معافی اور اللہ کی عفو اور اس کا درگزر کی طلب. تو اگر ہمیں یہ پتا چل گیا کہ یہ اس کا مہینہ ہے تو سب سے پہلا جو کرنے والا کام ہے وہ کیا ہے کہ ہم کثرت کے استغفار کی کثرت کرتے ہیں. میں انشاءاللہ ریمائنڈرز کے طور پہ ڈفرینٹ طرح کے استغفار ڈال دوں گی گروپس کے اندر بھی، جس جگہ پہ بھی ہیں میں انشاءاللہ کوشش کرتی ہوں کہ میں ڈالوں. لیکن ہر حال میں کثرت کرنی ہے ہم نے استغفار کی. اگر کوئی 100 کی تسبیح پڑھتا ہے تو وہ 300 کی پڑھے، اگر کوئی 300 کی پڑھتا ہے وہ 500 کی پڑھے. اگر بالکل کوئی نہیں کرتا تو اپنے آپ کو ہر حال میں باؤنڈ کریں، ہر حال میں نو میٹر واٹ کانشیس بیٹھ کے استغفار، اپنے گناہوں کو یاد کر کے ان کی معافی. ابھی ابھی اس کو لکھیے اور عہد کریے، ابھی ابھی لکھیے اور اس کو عہد کریے. میں بھی آپ کے ساتھ بالکل 100% یہ لکھا میں نے سامنے اور میں نے کیا کہ ہم نے اس کی انشاءاللہ العزیز کثرت کرنی ہے. اور کثرت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وہ نہیں جو آپ کے نفس پہ آسان ہو. کثرت کا مطلب وہ ہوتا ہے جو آپ کو فیل ہو باقاعدہ کہ ہاں یہ اتنا ہے، تو وہاں سے اندر سے جا کے اور اصل چیز اس کا کانشیس ہونا ہے. نمبر زیادہ کرنا مقصود نہیں ہے. اس کے بعد اور اسپیشلی ایک چیز جو امپورٹنٹ ہے وہ کیا ہے کہ رات کا استغفار، تنہائی میں بیٹھا ہوا استغفار. مستغفرین بالاسحار، توبہ کرنے والے سحر کے ٹائم پہ، تہجد کے ٹائم پہ، جب آسمان دنیا پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہوتے ہیں. کہیں آنکھ کھل جائے نہیں اٹھ پا رہے تو استغفار پڑھ لیں. کچھ پھر ہم ساتھ ساتھ اہتمام بھی کریں گے انشاءاللہ رات کا اٹھنے کا، اس کے اوپر میں بات کرتی ہوں ابھی. اور جو یہ رجب توبہ کا مہینہ ہم نے کہا تھا نا استغفار کا مہینہ، تو یہ والا بات آپ اسکالرز باقاعدہ کلیئرٹی سے لکھتے ہیں کہ رجب توبہ کا مہینہ ہے اور شعبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام کا مہینہ ہے. کیونکہ ہم نے حدیث میں پڑھا نا کہ رجب اللہ کا مہینہ ہے تو یس اللہ سے کنیکٹیوٹی کے لیے سب سے پہلے تو ہم استغفار کے ساتھ ہی حاضر ہوں گے نا کہ اللہ جو غلطی ہیں وہ معاف کر دیں، ہم آپ قبول کر لیں اپنے راستے پہ. اور شعبان جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ ہے تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو وہ سارے اعمال جو سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے مقصد کی طرف توجہ، ان کے اعمال کو اتباع کرنے کی توجہ، اور پلس یہ کہ ان کو تحفہ یعنی درود سلام کثرت کرنے کی ضرورت. بہرحال یہ ہم شعبان میں انشاءاللہ دوبارہ بات کریں گے. اور رمضان قرآن کا مہینہ ہے
उम्मत तो फिर उम्मत कुरान से जुड़े उस टाइम पे, उम्मत का महीना है, तो उम्मत कुरान से जुड़ेगी तो ये महीना फिर हमारा बनेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट अमल है वो क्या करना है? सदका। क्लैरिटी से गिविंग चैरिटी को अपने उसमें रख लें। वैसे तो हम पिछले कुछ टाइम से बात करते आ रहे हैं मुसलसल कि चैरिटी को प्लीज़ इन करिए अपनी ज़िंदगी में, चैरिटी लाज़िम होनी चाहिए। लेकिन यूजुअली हम क्या करते हैं कि हम मिस आउट कर जाते हैं। तो एक तो चैरिटी बॉक्स बना दें, कुछ ना कुछ सदका लाज़िम डालते रहें। और सदका की डेफिनिशन अदर डे एक स्कॉलर बता रहे थे, मुझे बहुत ही अच्छी लगी कि ज़कात तो वो है जो फ़र्ज़ है, अल्लाह ने बता दिया। सदका वो है जो आपको नफ्स पे गिरा गुज़रे। हम तो थोड़ा-थोड़ा डालते हैं ना, मुझे बड़ी अच्छी लगी उनकी ये डेफिनिशन कि अ अ, वो कह रहे थे कि सदका अ, इतना हो कि जो आपके नफ्स के ऊपर आपको भारी लगे। तो कभी तो उतना डालें, चलें हर रोज़ ना डालें। और फिर जब हम पैसों की या माल की बात कर रहे हैं, तो हमें वो साथ में ये भी देखना चाहिए कि सदका मुख्तलिफ शक्लों का होता है। सയ്यिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बाउंड नहीं किया कि सदका सिर्फ़ माल का ही होता है। हमें अल्हम्दुलिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे भाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना सदका है। तुम्हारा भलाई का हुक्म देना, तुम्हारा नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना भी सदका है। इस सदके को भी इन करिए। किसी रास्ते से तकलीफ़देह चीज़ का हटा देना सदका है, इसको भी अपनी ज़िंदगी में लाइए। आपस में सुलह करना, ये भी सदका है। ये सबसे अफ़ज़ल सदका आपस में सुलह करना है, अबू दाऊद की हदीस में आता है 49:19। हर मिलने वाले शख़्स को सलाम करना सदका है। हर मिलने वाले शख़्स को सलाम करना सदका है। सही मुस्लिम की हदीस है ये। अपने डोल से भाई के डोल में पानी डालना तुम्हारे लिए सदका है। अपने डोल से भाई के डोल में पानी डालना। ला वो आई मीन आज डोल नहीं है, लेकिन आपके पास क्या है अपने भाई को देने को? कोई भी चीज़ शेयर कर लेना। कोई ख़ैर, कोई खाने-पीने की चीज़, कोई इंटेलेक्चुअली इल्म की बात सबको पता चल गई, अपने इल्म के डोल में से आप उनको भी मुस्तफ़ीद कर दीजिए। मुस्कुराना सदका द स्मॉलेस्ट ऑफ द थिंग्स इतनी आसान लेकिन बहुत अमाल में मुश्किल है कि कंसिस्टेंट स्माइल करना बड़ा मुश्किल अमल है। तो ये वो चंद चीज़ें हैं लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप इन्हीं पे इक्तफ़ा कर लें और आप माल ना दें। माल क्योंकि हमें जान से बहुत अज़ीज़ होता है ना, बहुत ज़्यादा अज़ीज़ होता है। अपनी जान के बाद दूसरा नंबर हमेशा हमारा माल का आता है। इसलिए माल की मोहब्बत को तोड़ना, वो ग्रीड अपने अंदर से निकालना, वो जमा कर के रखने की चाहत जो है उसको तोड़ना, ये बहुत ज़रूरी है। तो हम इंशाल्लाह सदका रेगुलर करेंगे, ठीक हो गया। बस मैं इंशाल्लाह आखिरी कपल ऑफ मिनट्स दें मुझे फ्यू नॉट कपल ऑफ प्रोबब्ली 10 मिनट्स। अ, अब इस महीने में हमने अब सदका कर लिया, इस सदके की बात कर ली हमने, इसकी बात कर ली इस्तिग़फ़ार की बात कर ली। उसके बाद आता है क़ियामुल लैल। अब क़ियामुल लैल भी हमारे नफूस के ऊपर बहुत भारी है, हम सब के मेरे समेत और नफ्स को तोड़ने के लिए नफ्स की जो ख्वाहिशें, चाहतें, मोहब्बतें और डिज़ायर्स और लामतनाई जो वो दुनिया के पीछे भागने की तमन्ना उसके अंदर जो है ना, उसको तोड़ने के लिए बड़ा कारआमद फ़ॉर्मूला है रात का उठना और अल्लाह के हुज़ूर गिड़गिड़ाना। ये नफ्स की ट्रेनिंग के लिए इनेविटेबल है, लाज़िम है। तो रात का क़याम अगर हम सारे दिन नहीं कर सकते तो एट लीस्ट हम रजब के महीने में अपने से अहद करते हैं कि हम 1 से 2 दिन इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हर हाल में इस महीने में क़याम शुरू करेंगे। रात का क़याम आपको पता है ना उस हदीस का सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वन ऑफ माय फेवरेट्स लाइफ टाइम फेवरेट एवरग्रीन हदीस जो मेरी ज़िंदगी मेरे दिल को बहार-बहार दे देती है। वो क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसमान दुनिया पे आते हैं रात के आखिरी पहर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला रात के आखिरी पहर आसमान दुनिया पे आते हैं। आसमान दुनिया ये जो आसमान हमें नज़र आ रहा है, आपको पता है ना 7 आसमान है।
तय पर तय दर तय आसमान है। उनमें से जो हमारा आसमान ये जो हमें नज़र आ रहा है, इस आसमान के ऊपर अल्लाह आते हैं। कब आते हैं? रात के आखिरी हिस्से में, यानी कि तहज्जुद के टाइम में। और आपको पता है क्या आवाज़ लगाते हैं अल्लाह तबारक व तआला? 3 आवाज़ें। कोई है कोई है जो तौबा करे और मैं उसको माफ़ कर दूँ? तौबा की आवाज़ कि आ जाओ, माफ़ी माँग लो, तौबा कर लो, आ जाओ, पलट आओ, मेरे पास आ जाओ। दूसरी आवाज़ दूसरी आवाज़ है कोई सवाली जो सवाल करे और मैं उसको अता कर दूँ। कोई भी दुआ, इस्तिग़फ़ार और दुआ को अलग-अलग कहा कि कोई है सवाली जिसको मैं अता करूँ। हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं। मुझे अक्सर ये शेर जब मैं पढ़ती हूँ ना तो माय हार्ट एक्स कि अल्लाह जैसे कहते हैं कि मैं तो आता हूँ, मैं तो रोज़ आवाज़ लगा के जाता हूँ, लेकिन कोई है ही नहीं। कोई है ही नहीं, आगे से साइल ही नहीं है कोई। हम इतने बेनियाज़, उल्टे-पुल्टे पड़े सोए नींदें पूरी कर रहे होते हैं। और तीसरी आवाज़ क्या लगाता है अल्लाह तबारक व तआला? कोई है जो उसको दे जो खाली हाथ नहीं है। जो उसको दे जो खाली हाथ नहीं है। क्या मतलब है इसका? मतलब कि अब अल्लाह को हमारे सदके की ज़रूरत तो नहीं है ना? लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दीन के रास्ते पे लगाना, अल्लाह के दीन अल्लाह के दीन के एस्टेब्लिशमेंट की राह में जो भी माल आप लगाएँ, अल्लाह उसको अपने ऊपर कर्ज़ा लेता है। उसको दे जो ख कोई है जो उसको दे जो खाली हाथ नहीं है। हाथ में खाली उसके सब कोनो-मकान की हर चीज़ उसकी। एवरीथिंग बिलॉन्ग्स टू हिम और वो हमें कह रहा है कोई है जो उसको दे जो खाली हाथ नहीं है। इस वजह से मैं आपसे कहती होती हूँ कि जब आप उठें तहज्जुद में तो सबसे पहले सदका डाल दिया करें कि या अल्लाह आपके दीन की सरबुलंदी के लिए जहाँ भी काम हो रहा है या अल्लाह मैं ज़रूर लगाऊँगी। मैं ये वहाँ मैं अभी डाल रही हूँ, मैं पहुँचाने की कोशिश करूँगी। नियत रखें कि अल्लाह इसको बेहतरीन अपने रास्ते में किसी जगह लगवा दे, कबूल फरमा दे। तो ये तीनों चीज़ें ये क़ियामुल लैल का तोहफ़ा है और इसी क़ियामुल लैल के साथ जुड़ी हुई चीज़ कि रोज़ा। अब हम रजब में दाखिल हो गए हैं, तो सबसे पहले जिन-जिन लोगों के छूटे हुए रोज़े हैं, वो उनका अपनी गिनतियाँ करें। कोई रोज़े किसी वजह से भी या कोई ख़ास वजह है जो छूटते हैं, तो छूटे। काउंट करके वापस रखना शुरू करिए। मुसलसल नहीं रख सकते, हफ्ते में 1 दिन रखने से शुरू करिए। फिर आहिस्ता-आहिस्ता 2-4 हफ्ते में 2 हफ्तों में पीर और जुमेरात का कर लीजिए। वो मसनून रोज़ा भी है ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा करते थे। 2 तरीके से अजर मिलेगा कि रजब में रोज़े भी रख रहे हैं, प्लस आप वो दिन रख रहे हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा करते थे, सुन्नत का अजर भी मिलेगा। क़ियामुल लैल नसीब हो जाएगी। अल्लाह से कोई रियाज़ो-नियाज़ नसीब हो जाएगा। साथ जोड़ लें दुआ को, जो कह रहा है कि कोई है जो मा कोई कोई है जो माँगे, उस टाइम की ख़ास दुआ 2-4 मिनट ही रख लें, 6-8 दुआएँ ख़ास लिख छोड़ें अपने लिए, अपने मकासद के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपनी आखिरत की कामयाबी के लिए, इस उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामयाबी और उसको इस्लाह के लिए। तो वो लिख लीजिए 2 मिनट भी आपके पास हैं, तो 2 मिनट उसको 2 मिनट इस्तिग़फ़ार को क्योंकि अल्लाह आवाज़ जो लगा रहे हैं कि कोई है तौबा मैं उसको माफ़ी करूँ, मैं उसको माफ़ करूँ। कोई है जो ये दुआ करे और मैं उसको कबूल करूँ और सदका कुछ डाल दीजिए। लब्बैक कह के उठा कि अल्लाह मैं सुन रही हूँ आपकी आवाज़ को। अगर अल्लाह कह रहे हैं तो क्या हमें यकीन नहीं है कि अल्लाह हैं और कह रहे हैं? अल्लाह हमें तौफ़ीक दे दे। अल्लाह हमें तौफ़ीक दे दे अपने अल्लाह के वज़ के लिए, अपने नफ्स पे वो काम करने की जो अपने नफ्स पे हमारे गिरां गुज़रे और अपने अल्लाह के वज़ के लिए हम वो कर गुज़रे। तो ये 5-6 अमाल हैं और जो इससे सबसे ज़्यादा अहम चीज़ है जिसको मैंने सबसे पहले पॉइंट किया था कि जंग-ओ-जदल और फ़साद से बचने की कोशिश।
تو جہاں یہ نیکیاں آپ کریں گے وہاں پہ آپ نے یہ کوشش کرنی ہے ساتھ میں کہ جہاں نیکیاں جمع ہو رہی ہیں اس تیش میں یا اس بالٹی میں سوراخ نہ ہو جائے گناہوں سے، کہ ادھر سے آپ ڈال رہے ہیں اور دوسری طرف سے سب کچھ نکلا جا رہا ہے۔ وہ کیسے؟ نماز تو پڑھ لی، قرآن تو پڑھ لیا، قیام اللیل اور تہجد تو پڑھ لی، لیکن ساتھ میں کیا ہو رہا ہے؟ ساتھ میں چغلی ہو رہی ہے، ساتھ میں جھوٹ بولا جا رہا ہے، ساتھ میں خیانت ہو رہی ہے، ساتھ میں کوئی ایسی بات کر دی کسی کے خلاف، فساد ہو گیا جس کی وجہ سے۔ اپنے اینگر کو کنٹرول کر لیں، سٹیپ بیک کر لیں کہ لڑائی نہیں لڑنی، تلواروں کی آوازیں اونچی ہو کے نہ آئیں۔ ہمارے یہاں تلواریں کیا ہیں؟ آوازیں اونچی ہو جانا، ایک دوسرے کو ایسے ٹارچر کرتے رہنا۔ کہیں پہ کسی پلیٹ فارم پہ آپ کہیں کسی کو ایسا کامنٹ یا ایسی بات تو نہیں لکھ رہے جو کسی کے غیبت میں جائے، کسی کو اذیت دینے میں جائے، کہ آپ کیوں اتنی جلدی ہم اپنی نیکیوں کو اتنا سستا بیچ دیتے ہیں، مفت کا دے دیتے ہیں۔ ویل اور پھر زبان، جو ہمارے رمضان پریپ گروپ میں ہیں ان کو پتہ ہے کہ آج کل بھی ہمارا رمضان زبان کی گناہ جو ہیں اس کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے۔ ہماری زبان سے جو تکلیف جس کو دوسرے کو ہوتی ہے، رف لینگویج، لوکنگ ڈاؤن اپون ادر، بہت ساری اور چیزیں، اس کا کنٹرول ہم نے کرنا ہے۔ اپنی سوچوں تک کو بھی کنٹرول کرنا ہے کہ کیوں میں کسی کے بارے میں برا سوچوں، سوچ ہی کیوں رہی ہوں، کیوں میں انرجی دے رہی ہوں اس تھاٹ کو، جو میرا کسی کے بارے میں کوئی ایول خیال آیا، why am I putting energy into that thought، کیوں میں سوچتی جا رہی ہوں، کیوں میں اٹھ کے کچھ اور نہیں کرنا شروع ہو رہی، اعوذ باللہ پڑھ کے اپنی سوچ کا جو سوچیں آ رہی ہیں نیگیٹو ان کو توڑ کیوں نہیں رہی، ان کا تانتا میں کیوں نہیں توڑ پا رہی، میں اتنی غلام ہوں کہ میں اپنی سوچوں کے تانتوں کی غلام ہوں، میں اتنی کمزور ہوں۔ نیٹ شیل کیا ہے کہ This is an amazing investment opportunity. month of اللہ amazing، یہ وہ سیزن ہے میرے ساتھیوں جس میں بیج بویا جائے گا۔ یقین مان لیں کہ بیج اس کے بعد نہیں بو سکیں گے، اس کے بعد بس جو کہیں ہے ہیزرڈ ہاتھ میں آئے گا، لیکن اگر آپ پراپر آرگنائزیشن کے وے سے جانا چاہتے ہیں تو ہمیں صحابہ کرام کی وے کو فالو کرنا پڑے گا۔ اینڈ دس از دا لاسٹ ٹائم، اس سے پہلے کسی ٹائم میں اگر کوئی لگانا شروع ہو گیا بیج تو وہ بہت بہتر رہ جائے گا، لیکن یہ والا اب چند ہفتے بہت کروشل ہیں، بہت انیویٹیبل ہیں۔ اف یو آر گوئنگ ٹو مس آن اٹ، ہم نہیں پلانٹ کر رہے تو بس گزر گئی اپرچونٹی، پھر بے موسم لگایا بیج کبھی پروان نہیں چڑھتا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کر لیتے ہیں کہ اللہ کریم ہمیں توفیق دے، ہم اس مہینے کی اہمیت جان سکیں، ہم اس کو اللہ کا مہینہ کر کے اس کو بہت عظیم اور عظمت والا جان کے اس کی حرمت کا خیال رکھیں۔ ہم اللہ مجھ بولنے والی کو سے لے کے ہم سب کو رب کریم اس کی حرمت، اس کے اندر اپنی زبان، ہاتھ، آنکھ، پیر، اپنے لکھنے، بولنے، سننے، کسی بھی طریقے سے ہم اپنی نوکوں سے، اپنے وجود کی نوکوں سے کسی کو اذیت نہ دیں۔ آمین۔ اللہ کریم ہمیں اپنا تقویٰ دے دے، کہ اللہ ہمیں اپنا ایسی اپنی ذات کا، اپنی محبت کا، اپنی خشیت کا ایسا غلبہ عطا کر دے کہ یا اللہ گناہوں اور ہمارے درمیان، ہماری گندگیوں اور ہمارے برے اعمال اور ہمارے درمیان مشرق اور مغرب کا فاصلہ آ جائے۔ آمین۔ یا اللہ ہمیں اپنی یکسوئی عطا کر دے، یا اللہ ہمیں حنیفاً مسلماً بنا دے حضرت ابراہیم کی طرح، یا اللہ ہمیں سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کامل عطا کر دے، یا اللہ جیسے انہوں نے اپنے آپ کو پورا آپ کے لیے آپ کے سپرد کر دیا، یا اللہ ہمیں بھی اپنے آپ کو آپ کے سپرد کرنے والا بنا دے، یا اللہ ہمیں بھی بنانا ہے، یا اللہ ہمیں اسلم تو کہنے والا بنا دے، یا اللہ ہم آپ کو رب مان کے آپ کی طرف سے آنے والی ہر چیز کو، ہر قانون کو، ہر لا کو، ہر بات کو ہر حال میں پریورٹائز کر کے اسی کے مطابق اپنی زندگی جئیں، یا اللہ اس کی توفیق آپ ہمیں دے دیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم اسلم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم فرج عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اغفر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم
اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی اعلیٰ جنت الخلد. یا اللہ، یا اللہ ہمیں اپنا یکسو بندہ بنا لے. یا اللہ ہمارے بچوں کو، ہمارے اسپاؤزز کو، ہمارے والدین کو، ہمارے بہن بھائیوں کو، ہمارے اساتذہ کرام کو، ہمارے تمام ساتھیوں کو، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ اپنی محبت، اپنے کلام کی محبت، اس کو سمجھنے کی توفیق اور اس پہ عمل کر کے چلنے والا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع اور ان کی محبت اور ان کے مقصد کی محبت عطا کر دے. آمین یا رب العالمین. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام